Assalamu alaikum everyone. I'm Hafsa Education Wali, a student of Rehan AI Teachers Training Institute, Batch 23, Level 1. व्यूअर्स, तालीम किसी भी माशरे की तरक्की की बुनियाद है और सीखने का अमल ज़िंदगी भर जारी रहता है। आज के दौर में टीचर्स और लर्नर्स दोनों के लिए नए इल्म और स्किल्स सीखना बहुत ही ज़रूरी हो चुका है। इसी मौजू पर गुफ्तगू के लिए आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो तालीम और मुसलसल लर्निंग से गहरी दिलचस्पी रखती हैं और जो कि तालीम, लगन और मुसलसल सीखने के जज्बे की खूबसूरत मिसाल हैं। आज हमारी मेहमान हैं मिस रेहाना आबिद साहिबा। आपने इस्लामिक हिस्ट्री में बैचलर्स डिग्री हासिल की है, टीचिंग का तजुर्बा रखती हैं और इस वक्त रेहान स्कूल के टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा हैं। टीचर असिस्टेंट के तौर पर आप क्लासरूम एक्टिविटीज़ में टीचर्स की मदद करती हैं और अपनी प्रोफेशनल स्किल्स को मज़ीद निखार रही हैं। आज हम उनके तालीमी सफ़र, टीचिंग एक्सपीरियंस, टीचिंग ट्रेनिंग और आज के दौर में टेक्नोलॉजी और एआई के तालीम पर असरात के हवाले से बात करेंगे। रेहाना साहबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। हमारी तरफ से आपको दिल की गहराइयों से खुशामदीद। थैंक यू सो मच। और मैंने कुछ मुख्तसर सा आपका तारुफ़ करवा दिया है और प्लीज़ अब आपसे रिक्वेस्ट है कि कुछ अगर रह गया है तो प्लीज़ आप हमारे व्यूअर्स को आप भी प्लीज़ अपना तारुफ़ करवा दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया मिस हफ्सा। मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। और जैसे कि आपने मेरा तारुफ तो करवा ही दिया कि मेरा नाम रेहाना आबिद है और मैंने इस्लामिक हिस्ट्री में ग्रेजुएशन की है और उसके बाद हाउस वाइफ के तौर पे फिर मैं कुछ अर्से टीचिंग की शादी से पहले। उसके बाद फिर शादी के बाद घरेलू जिम्मेदारियाँ और उसके बाद थोड़ी सी टीचिंग उस दौरान भी चलती रही। और उसके बाद फिर मैंने जो है एआई सीखने का सोचा और कुछ अर्से फिर मैंने लेबॉर्ट्री में भी काम किया और उसके बाद फिर मेरे एआई सीखने का शौक़ हुआ तो फिर मैंने रेहान अल्लाह वाला साहब के बहुत सारे इंटरव्यूज़ मेरी नज़र से गुजरे तो फिर मेरे अंदर शौक़ पैदा हुआ कि मुझे ये सीखना है और अपनी टीचिंग स्किल्स को बेहतर बनाना है। तो इसी सिलसिले में फिर मैंने उनसे रब्ता किया तो फिर रेहान स्कूल से मैं जुड़ गई और ये इत्तेफाक है कि हमारे इलाके में ही उनका एक स्कूल है तो मेरे लिए ये फ़ायदेमंद बात हो गई। तो फिर मैं आज उसमें जो है असिस्टेंट के तौर पे भी काम कर रही हूँ और फिज़िकल टीचिंग ट्रेनिंग का हिस्सा हूँ। ज़बरदस्त, बहुत अच्छा लगा और स्पेशली आपका एक मिक्स किस्म का आपका तजुर्बा, जैसे आप माशाल्लाह अपने एज अ मदर भी जो है वो एक मिस अच्छा किरदार लगता है नेट निभा रही का हैं। थोड़ा सा इशू है क्योंकि ना आवाज़ कट रही है और मुझे सही आवाज़ नहीं आ रही। नेट का इशू लग रहा है शायद, क्योंकि आपकी आवाज़ बहुत कट रही है और आवाज़ सही से नहीं आ रही, प्रॉपर तरीके से नहीं आ रही है। अभी आ रही है? अभी आवाज़ आ रही है आपको? जी जी जी, जी। जी, अब सही आ रही है। प्लीज़ दोबारा कीजिएगा क्वेश्चन। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे है कि आपकी तालीम के बारे में मैं कुछ पूछना चाहूँगी। इस्लामिक हिस्ट्री में तालीम हासिल करने का तजुर्बा आपका कैसा रहा? जी, बहुत रिच तजुर्बा था मेरा हिस्ट्री में। और हिस्ट्री जो है वो सिर्फ डेट्स का नाम नहीं है कि डेट्स याद रखनी है और बस कुछ पढ़ना है, लेकिन उसमें बहुत जानने का अपनी हिस्ट्री के बारे में, अपने माजी के बारे में और सीक्वेंस से जो है वाक़यात जो हुए हैं उनके बारे में जानना मुझे बहुत उसका शौक़ था। और क्यों और कैसे किस तरह से वाक़यात वक़ूफ़ पज़ीर हुए और एक मुसलमान की तारीख़ क्या है, तो ये तमाम चीज़ें मेरे लिए बड़ी ही इंटरेस्टिंग हुआ करती थी। तो मेरा तजुर्बा इस बारे में बहुत अच्छा रहा है और गाहे बगाहे हमें हिस्ट्री की ज़रूरत पड़ती है। आगे जाके भी बहुत से ऐसे मामलात आते हैं कि हमें एक मुसलमान को अपनी हिस्ट्री मालूम होनी चाहिए। तो मैंने इस्लाम से क़ब्ल से लेकर और फिर बनु उमय्या और बनु अब्बास तक की हिस्ट्री पढ़ी। उसके बाद बरसग़ीर पाक व हिंद की हिस्ट्री पढ़ी। तो ये सारी नॉलेज तकरीबन हमें होनी चाहिए, कुछ इतनी ज़्यादा नहीं तो कुछ तो होनी चाहिए कि हमें अपने बारे में मालूम होना चाहिए एज़ अ कौम और एज़ अ मुस्लिम। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। और बिल्कुल आपने सही कहा है कि असल में बीइंग मुस्लिम्स सबसे पहले तो हमें अपनी दीन का जो है वो इल्म हमारे पास होना चाहिए।
اور دوسری بات یہ کہ دین کا علم کے ساتھ ساتھ پھر اس کو جو جس طرح سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اسپیشلی جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے اپنی سیرت کے ذریعے سے، اپنے کردار کے ذریعے سے، اپنی عملی زندگی کے ذریعے سے جو ہے ہمیں ہمارے لیے اگزامپلس چھوڑیں، تو ان کا جب تک ہمیں نہیں پتہ ہوگا تو ہم کس طرح سے جو ہے وہ ہم فالوورس، ٹرو فالوورس ہم کیسے بن سکتے ہیں. تو اس کے لیے تاریخ کو جی پڑھنا جو ہے بالکل. بہت ضروری ہے. بہت زبردست، بہت زبردست. جی اچھا مس جی. بالکل. اگر آپ کو قرآن پڑھنا ہے تو اگر آپ نے سیرت نہیں پڑھی تو آپ کو قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا. اور سیرت میں آپ دیکھیے گا اسٹارٹنگ ہی ہسٹری سے ہوتی ہے کہ آپ کو پورا محل وقوع آپ کو عرب کا معلوم ہونا چاہیے، ان قبائل کی نیچر کا پتہ ہونا چاہیے، وہاں کے ماحول کا پتہ ہونا چاہیے، وہ کس طرح کے ان کی بیہیویئرس تھے یہ معلوم ہونا چاہیے. تو ہی پھر آپ ان کی جب یہ ساری باتوں کو سمجھیں گے تو پھر جب آپ قرآن پڑھیں گے تو پھر آپ کو پھر بہت بہترین طریقے سے قرآن سمجھ میں آئے گا کہ کب اور کیوں یہ واقعات وقت پذیر ہوئے اور ان کے کیا ریئیکشنس تھے. تو پھر اس میں بہت مدد ملتی ہے. بہت بہترین بات کہی آپ نے. بہت زبردست. اگلا سوال میں آپ سے یہ کرنا چاہتی ہوں کہ ٹیچنگ کے شعبے میں دلچسپی کیسے پیدا ہوئی آپ کی؟ جیسے کہ مجھے لگتا ہے کہ ہر لڑکی جیسے پڑھتی ہے تو اسے ٹیچر بننے کا بڑا شوق ہوتا ہے نا بچپن سے ہی ٹیچنگ. اور وہ اپنی ٹیچرس کو لیڈیز ٹیچر کو دیکھ کے کہ اسٹک ہاتھ میں اٹھا لیے، بچوں کو بٹھا لیا، چھوٹے بہن بھائیوں کو، اور بھائی پڑھانے کا شوق ہے، ٹیچر بننا ہے. تو وہ بچپن سے ہوتا ہے شوق، مجھے تو تھا. تو بس اس کے بعد اور کوئی پروفیشن گھر سے اجازت نہیں تھی کہ آپ کسی اور پروفیشن میں جائیں. آپ کو پتہ ہمارے گھریلو سب ہی ہماری جو خواتین ہوتی ہیں اتنی اجازت نہیں ملتی کہ کسی بھی شعبے میں جانے نہیں دیتے تھے. خاص طور پہ ہمارے دور میں تو کہ زیادہ حد ہو گئی تو اسکول کی طرف چلے جائیں، ٹیچنگ کر لیں، بس وہاں کا ہی سیف لگتا تھا ماحول. تو بس مجھے بھی اجازت مل گئی، شوق بھی تھا، تو بس ٹیچنگ کرنا شروع کر دی بس شوق میں. صحیح ہے، بالکل ایسا ہی ہے. میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہے. اور آئی تھنک جیسے آپ نے کہا کہ زیادہ تر جو ہے وہ فیمیلز کے ساتھ جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جو ہے نا پتہ نہیں، مجھے لگتا ہے کہ شاید ہر لڑکی جو ہے وہ ہر جو خاتون ہے وہ انیشیلی شاید بورن ٹیچرز ہوتی ہیں. اور کیونکہ ایک ایز اے مدر بھی پھر جو ہے بچوں کو بھی تربیت کرنی ہوتی ہے، سکھانا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر عورت کے اندر جو ہے وہ ایک چیز جو ہے یہ پیدا کی، اور یہ اسکل جو ہے یہ بائی برتھ پیدا کی ہوئی ہے. تو ایگزیکٹلی آپ نے 100% بالکل صحیح کہا. جی تو بالکل ایسے آگے ہی ہے. بڑھتے ہیں. جتنی نرمی سے اور صبر سے جو ہے بات ایک خاتون کر سکتی ہیں، وہ مرد میں اتنا پیشنس نہیں ہوتا. وہ خواتین میں ہی پیشن ایگزیکٹلی ہوتا ہے جو وہ بچوں کی باتوں کو برداشت کر سکتی ہیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اچھا جی، تو آپ بتائیے گا کہ آج کے ٹیچرس کو کن اہم اسکلس کی ضرورت ہے، اسپیشلی نئے دور کے حوالے سے؟ جی ٹیچرس کو ٹیکنالوجی کی سمجھ ہونی چاہیے. دیکھیں ہم تو ڈگریز دے کے اور پڑھ کے بکس تو آ گئے ہیں، لیکن اگر ہمیں ٹیکنالوجی کی سمجھ نہیں ہوگی اور ہماری کمیونیکیشن اسکل، کمیونیکیشن گیپ اگر ہمارے اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوگا. ایک بچہ آج کا جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے گیجٹس کا استعمال جانتا ہے اور ہمیں اس کا الف بے بھی نہ پتہ ہو، تو ہمارے بیچ میں جو ہے وہ کمیونیکیشن گیپ بڑھے گا. اور جب ہمارے بیچ میں گیپ ہی اتنا ہوگا تو ہم ان سے کیسے کمیونیکیٹ کریں گے بچوں سے. تو یہ ٹیکنالوجی کا علم ایک ٹیچر کو بھی آج کے دور میں ہونا چاہیے، چاہے وہ اے آئی ہو، چاہے ڈفرینٹ گیجٹس ہوں یا ان کا استعمال ہو. تو اس کی بہت ضرورت ہے. صرف بک پڑھا دینا اور لیکچر دے دینا اور رٹا لگوا دینا ایک ٹیچر کا کام نہیں ہے. اس کو ایک مینٹور بھی ہونا چاہیے اور اس کو جو ہے بچوں کے ساتھ جو ہے اچھی طریقے سے ان کی سمجھ، اس کی نفسیات کی سمجھ بھی ہونی چاہیے. بہت بہترین بات کہی آپ نے کہ جب تک ٹیچر کو خود نہیں یہ چیزیں آئیں گی تو آگے جو ہے وہ اسپیشلی ٹیچرس کی ٹریننگ اس حوالے سے جو ہے بہت ضروری ہے. تو وہ نہیں آئیں گی تو وہ آگے اسٹوڈنٹس کو نئے دور کے مطابق، جدید تقاضوں کے مطابق کس طرح سے لے کے چل سکتے ہیں. تو یہ ٹیچرس کے لیے انیشیلی ان کے لیے ضروری ہے، آگے پھر اسٹوڈنٹس کے لیے بعد میں. تو بہت بہتر، بہت خوب. تو آگے میں مزید پوچھنا چاہوں گی کہ اسٹوڈنٹس کو سیکھنے کے عمل میں متحرک رکھنے کے لیے کیا طریقے مؤثر ہیں ٹیچرس کے لیے اسپیشلی؟ ان کو سب سے پہلی ایکٹیویٹ بات تو یہ ہے کہ رکھنے کے لیے. ایکٹیویٹ رکھنے کے لیے. جی ایکٹیو رکھنے کے لیے، اسٹوڈنٹس کو ایکٹیو رکھنے کے لیے. اچھا لیکن چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹ رکھنے کے لیے سب سے پہلے چھوٹی چھوٹی محرکات دینا بہت ضروری ہے. ان کو چھوٹے چھوٹے سے گولز دینا، پھر اس کے پہ ان کی کامیابی پہ ان کو بک اپ کرنا. تو وہ ان کو متحرک رکھتی ہے یہ چیزیں. پھر ان کی تعریف کرنا اور اس کے بعد ان کے اندر یہ کانفیڈنس پیدا کرنا کہ میں کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں.
ٹھیک ہے. جب اگر آپ کا بچہ یا اسٹوڈنٹ تھوڑا سا میں نالائق نہیں کہوں گی, بلکہ میں یہ ورڈ استعمال کروں گی کہ شاید وہ اس میں اس طریقے کار میں انٹرسٹ نہیں لے رہا ہے, اس کو کسی اور طریقے سے ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. اور لیکن آپ ہمارے جو عام ٹیچر ہوتے ہیں وہ بچوں کو آپ تم نالائق ہو اور تم یہ ہو اور تم وہ ہو, بچے کو بالکل ڈل کر کے رکھ دیتے ہیں یہ کہہ کر. تو وہ بچہ جو ہے نا بالکل غائب دماغ ہو جاتا ہے, وہ انٹرسٹ نہیں لیتا ہے. لیکن اگر وہ کسی اور ٹیچر, کوئی اچھا ٹیچر سمجھدار ہے اور وہ اس کو کہتا ہے کہ نہیں تم کر سکتے ہو, تو اس کو بک اپ کرتا ہے, تو وہی بچہ دیکھیں کس قدر نکھر کے سامنے اس کی صلاحیتیں آتی ہیں. تو ٹیچرس کو نا بچے کے ایک تو نفسیات کے بارے میں تھوڑا بہت نالج ضرور ہونا چاہیے. دوسری بات ہے اس کو کبھی بھی اس طرح ملامت نہیں کرنا چاہیے کہ تم کچھ بھی نہیں ہو, تم کچھ نہیں کر سکتے. تو اس طرح سے بچہ بالکل اس کا مائنڈ اس کو یہی سکھا دیتا ہے کہ واقعی تم کچھ نہیں ہو. یعنی کہ آپ بتانا چاہ رہی ہیں کہ کمزور اسٹوڈنٹس کی جو ہے وہ اسپیشلی ویک اسٹوڈنٹس, مطلب جیسے آپ نے بہت اچھے الفاظ استعمال کیے کہ ہمیں نالائق نہیں کہنا چاہیے, اور نہ ہی جو ہے وہ ویک, میں اس سینس میں بات کر رہی ہوں کہ جس طرح سے آپ نے بات کی کہ دلچسپی جو کم رکھتے ہیں, تو ان کے لیے اسپیشلی جو ہے وہ ٹیچرس کو جو ہے وہ بہت ہی ان کی سائیکی کو سمجھ کے اور بہت ہی اچھے الفاظ استعمال کرنے چاہیے, موزوں الفاظ استعمال کرنے چاہیے. تو یہ بالکل آپ نے صحیح بات کہی ہے, یہ بہت ضروری ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے, مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے, کسی نے کہا تھا کہ اگر آپ کسی اسٹوڈنٹ میں, کسی بچے میں اگر یہ بات اس کے دماغ میں آپ ڈال دیتے ہیں کہ آپ کر سکتے ہو اور آپ سب کچھ کر سکتے ہو, تو یہ اس کے اوپر آپ کا بہت بڑا احسان ہوگا, اور وہ باقی بچہ جو ہے وہ کر کے بھی دکھائے گا. تو بالکل بہت ہی اچھی بات کہی آپ نے, اور ایسا ہی ہے. اس میں اگر میں ایک تھوڑی سی فنی مثال دینا چاہوں تو مس, ایک چھوٹی سی فنی اسٹوری ہے کہ دو مینڈک ایک کنویں میں گر گئے, اور ایک مینڈک بہرا تھا. تو جب لوگ کنارے پہ کھڑے ہوئے تھے کنویں کے, وہ رات بھر نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے, اور جو کنارے پہ جو مینڈک کھڑے ہوئے تھے وہ انہوں نے ان سے کہنا شروع کیا کہ تم نہیں نکل سکتے, تم نہیں نکل سکتے. وہ ساری رات جو بہرا تھا اس نے ان کو نہیں سنا, اور وہ ساری رات نکلنے کی کوشش کرتا رہا, جبکہ جو سن سکتا تھا وہ ان کو سن کے ڈیموٹیویٹڈ ہو گیا کہ میں واقعی نہیں نکل سکتا. تو جو بہرا مینڈک تھا وہ صبح تک کوشش کرتا رہا, اس کو ان کی آواز کانوں میں نہیں ہے, اور وہ نکل گیا کنویں سے. اور جو کہ سن سکتا تھا وہ اتنا ڈیموٹیویٹڈ ہوا کہ اس نے کوشش کرنا چھوڑ دی اور وہ ڈوب کے مر گیا. یہ چھوٹی سی ایک مورل اسٹوری ہے جس سے بہت کچھ ہم سمجھ سکتے ہیں اور سیکھ سکتے ہیں. ایکسیلنٹ, ایکسیلنٹ, بہت اعلیٰ. یہ میں نے بھی خیر سنی تھی کہیں, تو بھی آپ نے وہ یہ بات بھی دہرائی ہے, یہ بات بھی جب ہمارے ویورز کے ساتھ اسپیشلی شیئر کی ہے, تو وہ ایک دفعہ دوبارہ اس کی جو ہے وہ اس کا اسپیشلی اس کی افیکٹونیس, کہ اس کا میسج جو ہے وہ ڈیپ طریقے سے جو ہے وہ ہم تک پہنچا ہے اور ہمارے ویورز تک پہنچا ہے. اور انشاءاللہ اس سے جو ہے اسپیشلی جو ٹیچرز ہیں وہ اپنے ویک اسٹوڈنٹس کو ہینڈل کرتے ہوئے, ڈیل کرتے ہوئے اس بات کا ضرور خیال رکھیں گے کہ بچوں کو ان کو موٹیویٹ کرنا ہے, نہ کہ ڈی موٹیویٹ نہیں کرنا. تو ان کو یہ کہنا ہے کہ آپ کر سکتے ہو, یہ نہیں کہنا ہے کہ آپ نہیں کر سکتے. تو بہت اعلیٰ, بہت بہت اچھی مثال دی آپ نے. آج کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اور پہلے کے اسٹوڈنٹس, ان میں آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا فرق ہے, کیا محسوس کرتی ہیں آپ؟ آج کے جو اسٹوڈنٹ ہیں نا وہ پہلے سے زیادہ جو ہیں وہ ان کی کیوریوسٹی زیادہ ہے پہلے سے. ان کے نزدیک تو پوری ایک ورلڈ ہے نالج کا ان کے سامنے کھلا ہوا ہے, جو ہمارے سامنے نہیں تھا. جب ہم اسٹوڈنٹ تھے ہمارے سامنے نہیں تھا. تو ان کے پاس نالج کا خزانہ ہے. ایک ہمارے پاس ایک ذریعہ ہوتا تھا ٹیچر, یا ایک بک یا کچھ بکس جو ہمیں مل جاتی تھیں, اور ہمارے پاس محدود ذرائع تھے نالج ملنے کے. لیکن آج کے بچے کے پاس بالکل خزانہ ہے اس کا نالج کا. لیکن ہم جو تھے بڑے ہی اپنی توجہ کو مرکوز کر سکتے تھے, کیونکہ ہمارے آس پاس بالکل اس طریقے سے کہ جیسے اس کی مثال میں آپ کو ایسے دوں گی کہ طوفان آ رہا ہے یا آندھی چل رہی ہے اور آس پاس جو ہے چیزیں اڑ رہی ہیں, شاپر اڑ رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں نا, تو اس میں ہم یکسو نہیں ہو پاتے چیزیں, اور تو ہم کسی چیز پہ یکسو نہیں ہو سکتے. ہماری جو توجہ ہے وہ ڈائیورٹ ہو رہی ہوتی ہے نا. بالکل آج کے اسٹوڈنٹ کا وہ حال ہے کہ نالج بہت ادھر ادھر سے آ رہی ہے اور وہ کسی ایک چیز پہ اپنی توجہ مرکوز نہیں کر پاتا, جبکہ ہمارے پاس محدود ذرائع تھے اور ہم ان پہ توجہ مرکوز کر کے اس کو پوری طریقے سے سیکھ لیتے تھے. تو ڈائیورٹ منتشر دماغ ہے آج کا اسٹوڈنٹ, جن کو ہم جنریشن زی کہتے ہیں. تو یہ ان کی پرابلم ہے. اور لیکن وہ ذہین بہت ہے, گیجٹس کا استعمال جانتا ہے, اس حساب سے نالج بھی زیادہ رکھتا ہے. تو یہ فرق ہے وہ پہلے کے اسٹوڈنٹس میں اور آج کے اسٹوڈنٹس میں. بہت خوب.
यानी कि आप कहना चाहती हैं कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको स्पेशली फ़ोकस्ड होने की ज़रूरत है। अगर हम अपने आप को देखें, बच्चों के साथ कंपैरिज़न करें, तो बच्चे आजकल के बच्चे जो हैं वो माशाल्लाह ज़्यादा इंटेलिजेंट और ज़्यादा ज़हीन हैं, लेकिन फ़ोकस्ड नहीं है, तो फ़ोकस्ड होने की ज़रूरत फोकस है। नहीं है, बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत आला, बहुत खूब, बहुत अच्छा मैसेज। आगे मैं आपके प्रोफ़ेशनल एक्सपीरियंस के से थोड़ी-सी मैं चाहती हूँ हम रहनुमाई लें और मतलब थोड़ा-सा कुछ सीखने को हमें ताकि मिल सके। स्पेशली जैसे आपने मेंशन किया हुआ है कि बताया था आपने कि लैबोरेटरी में रिसेप्शनिस्ट के तौर पर काम करने से जो है आपने काम किया। तो उस काम करने के हवाले से मैं कुछ पूछना चाहती हूँ कि आपने कौन-सी स्किल सीखी थी? जी, मेरे जो ये 4 से 5 साल काम किया, तो इसमें समझे मैंने जो 20 साल में अपनी मैरिड लाइफ़ में या टीचिंग लाइफ़ में मैंने जो गुज़ारी, उसमें नहीं सीखा, वो मैंने उन 4 सालों में सीखा, क्योंकि रिसेप्शन पे मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को के साथ वास्ता पड़ रहा होता है, उनको डील करना पड़ रहा होता है हर तरीके से। तो काफ़ी सारी चीज़ें लोगों के मिज़ाज को, उनको हैंडल करना भी, उनको समझना भी प्लस उनको हैंडल करना भी कि किस तरह हमें हैंडल करना है। कोई बहुत ज़्यादा हाइपर है तो उसको किस तरह कूल डाउन करना है, किसको गाइड करना है, किस तरह से करना है। तो काफ़ी लोगों को समझने में, उनको हैंडल करने में, आप समझ लें कि पब्लिक डीलिंग करना मुझे आ गई वहाँ पे। और हुँ, हुँ। कुछ जो है रिपोर्ट्स में टाइप करती थी, तो कुछ नो हाउ उसकी भी हो गई कि रिपोर्ट्स पढ़ लेती हूँ, और मालूम हो जाता है कि ये रिपोर्ट्स से होती हैं और क्या है उसमें। तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक समझ में आने लगी। बिल्कुल, वो एक फ़र्स्ट हैंड एक्सपीरियंस स्पेशली एक लोगों के साथ कम्युनिकेशन का भी और देन लोगों के मिज़ाज को समझने का, नफ्सियात को समझने का, तो ये एक बेहतरीन जो है वो आपके लिए मौका था और आपने मिस जैसे आपने आपकी शेयर किया आवाज़ कि कट आपने रही बहुत है कुछ और सीखा। मुझे आवाज़ नहीं आ रही है आपकी। जी, अभी आ रही है आवाज़? आपकी आवाज़ कट रही है, मुझे आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। जी, अब आई। जी। मैं बात कर रही थी कि आपने बहुत अच्छा अपना एक्सपीरियंस शेयर किया लेबॉर्ट्री जो है रिसेप्शनिस्ट के हवाले से कि वाक़ई ऐसा ही है कि आप जब तक लोगों के साथ डायरेक्ट आपका इंटरेक्शन नहीं होता, तो आपकी कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन, आपका जो है वो एक-दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन, तो इससे फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस जो आपका होता है जो इंसानी कोलैबोरेशन से, तो वो जो है वो पढ़ने से या कहीं किसी सुनने से जो है वो नहीं हासिल हो सकता। तो उससे जो है वो आपकी ऑटोमेटिकली आपकी जो तजुर्बा है लोगों के साथ और उनको हैंडल करने का तरीका जो है ये बहुत बेहतर हो जाता है और वो माशाल्लाह आपकी बातों से और आपके ओवरऑल जो आपने जो हमें साथ-साथ एग्ज़ाम्पल्स दे रही हैं, जो मैसेजेस हैं, उनसे ही अंदाज़ा हो रहा है कि माशाल्लाह माशाल्लाह आपने बहुत इस सिलसिले में जो है अच्छा सीखा हुआ है। तो वो प्लीज़ कहते मैम हैं ना ये मिस के बताइएगा। जो इंसान किताबों से नहीं सीख पाता, कहीं किताबें पढ़ के नहीं सीख पाता, वो इंसानों से बहुत जल्दी सीख लेता है। बिल्कुल, 100%। इंसान सबसे ज़्यादा बेहतरीन तरीके से सिखा देते हैं। तो वो 4 साल का, 5 साल 100% का एग्री। तजुर्बा वो 20 साल के तजुर्बे में भारी हो गया। वो तजुर्बा खुद बोलता है, खुद बोलता है। जी, बिल्कुल, सही, बिल्कुल। माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो मुझे बताइएगा प्लीज़ कि क्या आप समझती हैं कि मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स का तजुर्बा जो है टीचिंग को बेहतर बना सकता है? जैसे आपने जो है ये पहले टीचिंग भी की, फिर देन आपने जो है लैबोरेटरी रिसेप्शनिस्ट के तौर पे भी वर्क किया और फिर आपने मिस अभी आपकी रेहान आवाज़ स्कूल कट में गई। आपका क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया। मैं आपकी रिपीट आवाज़ करती हूँ बहुत प्लीज़। कट गई। अ, जी, अभी आवाज़ आ रही है? कट रही है आपकी आवाज़। उम, मैं अभी दोबारा से रिपीट करती हूँ क्वेश्चंस। प्लीज़ जी, अभी जी। मुझे बताइएगा आवाज़ आ रही है? अभी बेहतर हो गई। जी, ठीक है। मैं पूछ रही थी कि क्या आप समझती हैं कि मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स का तजुर्बा टीचिंग को बेहतर बना सकता है? जैसे आप ने पहले टीचिंग की, देन फिर आपने लैबोरेटरी में रिसेप्शनिस्ट की भी जॉब की। देन फिर आप अभी रेहान स्कूल में आप टीचर असिस्टेंट के तौर पे वर्क कर रही हैं। तो ये मुख्तलिफ़ जो आपने रोल्स हैं आपके, तो इसके हवाले से मैं पूछना चाह रही थी कि आपका ये तजुर्बा जो है वो इससे आप क्या हमें बताएँगे कि क्या ये जो है ये चीज़ बेहतर है, मददगार है, मुआविन है टीचिंग में? देखिए, कैसे मुआविन है? तजुर्बात तो हमेशा ही मददगार होते हैं। आपको किसी भी फ़ील्ड में तजुर्बा हो और आपके सामने पूरी एक शख्सियत होती है, उसको आपको बिल्ड करना होता है ना। बच्चा, एक स्टूडेंट जो है, पूरी एक शख्सियत है। जब आपके पास तजुर्बा ज़्यादा होगा तो आप उसकी
بہت سارے بچوں کی اب شخصیت کو سمجھنے میں بھی آپ کو آسانی ہوگی، کیونکہ آپ کو ڈفرینٹ لوگوں سے آپ کا تعلق رہا ہوگا، ان کو سمجھا ہوگا آپ نے، تو پھر آپ جو ڈفرینٹ نیچر کے بچے آپ کے سامنے آئیں گے تو آپ جو ہے انہیں اچھی طریقے سے سمجھ کے انہیں ہینڈل کر سکتی ہیں، ان کی نفسیات کو سمجھ سکتی ہیں، انہیں اچھی طریقے سے جو ہے ڈیل کر سکتی ہیں۔ تو یہ جو تجربات مختلف شعبوں کے ہوتے ہیں نا، یہ کافی ہیلپ فل ہوتے ہیں بچوں کی ٹیچنگ میں بھی، بچوں کو ہینڈل کرنے میں بھی۔ بالکل صحیح۔ تو یہ پروگرام ہے ریحان اسکول کا پروگرام، اس میں شامل ہونے کی سب سے بڑی وجہ آپ کی کیا تھی؟ مس ایک تو آواز بہت کٹ رہی ہے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیونکہ بار بار آواز کٹ رہی ہے۔ میں ریپیٹ کرتی ہوں کوشچن کہ یہ جو ریحان اسکول کا پروگرام ہے، اس میں شامل ہونے کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی؟ آپ کیوں شامل ہوئی اس پروگرام میں؟ سوری۔ ابھی بھی آواز نہیں آ رہی؟ ابھی آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے پلیز؟ جی کچھ آئی۔ جی میں کوشچن ریپیٹ کرتی ہوں کہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ پروگرام جو ریحان اسکول کا پروگرام ہے، اس میں آپ کے شامل ہونے کی وجہ کیا تھی؟ اس میں ریحان اسکول کے پروگرام میں، ریحان اسکول میں آپ شامل ہوئی ہیں، ریحان اسکول کے اسٹاف کا کب حصہ شامل بنی ہوئی ہیں؟ ہوں؟ اچھا اچھا، نہیں یہ مجھے 2 ماہ ہوئے ہیں، یہ 2 ماہ ہی ہوئے ہیں، جیسے تقریباً ہم لوگ سب سیم ہی گروپ میں ہیں، تو یہ تقریباً 2 ماہ ہونے والے ہیں اس کو۔ ویسے میں کافی ٹائم سے فالو کری تھی ریحان، فیس بک فالو کرتی تھی ان کی، میں سنتی تھی پروگرام وغیرہ، ان کی انٹرویوز وغیرہ اور ان کی پوسٹ پڑھتی رہتی تھی، تو لیکن مجھے جو ہے شامل ہوئے ہوئے 2 ماہ ہوئے۔ صحیح۔ میرا اصل میں کوشچن تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا، وہ یہ تھا کہ اس کی وجہ کیا تھی، شامل کیوں ہوئی تھیں آپ؟ اچھا، مجھے سوری وہ کیونکہ آواز کٹ رہی تھی نا، مجھے سمجھ نہیں آیا۔ میں کوئی یہ بات وجہ نہیں۔ یہ تھی کہ میں ہمیشہ سے کچھ یونیکنیس کی تلاش میں رہتی ہے کہ کچھ ایکسٹرا یا کچھ الگ ہو جو میں لوگوں سے کچھ مجھے سیکھنا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ویری آنیسٹ کہ کیونکہ میں سنگل مدر ہوں تو مجھے تھوڑا سا ارننگ کا بھی وہ پریشر رہتا ہے میرے اوپر کہ مجھے کچھ کرنا ہے، تو میں اسی وجہ سے بھی آئی کہ میری کچھ اسکلز ڈیولپ ہوں گی، کچھ اسکل حاصل ہوں گی تو میں اسے کچھ بہتر ارن بھی کر سکوں گی، اور کچھ نیا سیکھنے کا شوق مجھے ہمیشہ رہتا ہے، تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں مجھے ریحان اسکول تک لے کر آئیں۔ ویری گڈ۔ اچھا، اس پروگرام کی کون سی بات آپ کو سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے؟ مجھے لگتا ہے دیکھیں اے آئی کا دور ہے نا، تو اے آئی سیکھنا آج کل چاہے وہ ٹیچرس ہیں، چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے وہ عام لوگ بھی ہیں، ان کو آنا چاہیے، چاہے وہ پیرنٹس کیوں نہ ہوں، ہاؤس وائفس جو بالکل سمپل گھر سنبھال رہی ہیں، کیونکہ انہیں بھی اپنے بچوں کو جو ہے اگر وہ نہیں سیکھیں گی تو اپنے بچوں سے وہ بھی کمیونیکیشن گیپ میں آ جائیں گے، پیرنٹس بھی، مدر بھی جو ہاؤس وائفس ہیں، تو مجھے لگتا ہے یہ سب کو سیکھنا چاہیے۔ تو آگے جا کے اے آئی کا ہی دور ہے، اور اس میں اگر ہم نہیں سیکھیں گے تو ہم بالکل آؤٹ ہو جائیں گے اس سسٹم سے، تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ مجھے بھی ابھی سے ہی اس میں انٹر ہو جانا چاہیے اور کچھ سیکھ لینا چاہیے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے کہ سب سے جو بنیادی ضرورت ہے وہ بینگ اے مدر، بینگ اے ٹیچر، تو دونوں طرح سے اگر دیکھیں تو اسپیشلی پیرنٹس کو بھی اس لیے سیکھنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ آج کے دور کے مطابق اپنے بچوں کو بھی ایک وہ کمیونیکیشن گیپ نہ ہو، وہ کم سے کم ہو۔ جی دوسری بات یہ کہ جو ہے وہ جب پیرنٹس سمجھ سکیں گے تو وہ بچوں کو بھی اچھے سے مانیٹر کر سکیں گے، ان کو صحیح سے گائیڈ کر سکیں گے، ان کو صحیح ڈائریکشن سکھا سکیں گے۔ پیرنٹس کو خود بھی آنا ہے، ضروری ہے۔ بالکل بالکل، کیونکہ مدرز ہوتی ہیں نا وہ اپنے بچوں کی اسکلس کو بڑھاتی ہیں، تو جب انہیں خود ہی آئیڈیا نہیں ہوگا، کچھ والا نالج نہیں ہوگی، تو وہ اسکلس کو کیسے ڈیولپ کریں گے اپنے بچوں کی۔ بالکل، وہ اس میں ہیلپ نہیں کر پائیں گے۔ بہت خوب۔ آپ نے اس ٹریننگ کے دوران کون سی نئی ٹیچنگ ٹیکنیک سیکھی ہیں؟ اس ٹریننگ کے دوران کی کون سی نئی ٹیچنگ ٹیکنیکس سیکھی ہیں آپ نے؟ نئی چیز سیکھی، یہ کہہ رہی ہیں آپ، نہیں، کیونکہ آواز کٹ رہی ہے نا اس لیے مجھے۔ ٹیکنیکس، ٹیکنیکس۔ ہاں ٹیکنیکس تو بہت ساری ٹیکنیکس سیکھنے کو مل رہی ہیں جو ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ویسے نارملی ہم اے آئی کا، چیٹ جی پی ٹی وغیرہ کا استعمال کرتے تھے، لیکن اب جو ٹیکنیکس ہیں وہ کتنی جیسے کہ بالفرض جس پہ ہم ابھی انٹرویو کریں اسٹریم یارڈ، ہمیں تو معلوم بھی نہیں تھا اس کا
کہ یہ بھی کچھ چیز ہے اور ہم اس پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ انٹرویو کر سکتے ہیں, ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک دوسرے کی شخصیت کے بارے میں یا اتنا ہم نالج دے سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے سانگز بنائے, سنو اے کو استعمال کیا, چیٹ جی پی ٹی کو ایک ڈفرینٹ طریقے سے استعمال کیا. پھر ہم نے پوسٹ ہمیں بنانا آ گئی, فیس بک پہ ہم نے پوسٹ لگانا سیکھی, اور ہمیں اپلوڈنگ آ گئی ہے. ہمیں لنکڈ ان کا پتہ نہیں تھا, ہمیں یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنے کا نہیں پتہ تھا. کتنی ساری مہارتیں, کتنی ساری اسکلز ہم سیکھ رہے ہیں الحمدللہ. تو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے اس میں. ویری گڈ. بالکل ایسا ہی ہے. کیا اس ٹریننگ نے آپ کے ٹیچنگ کے نظریے میں کوئی تبدیلی لائی ہے؟ مطلب یہ جو آپ بالکل سیکھ بالکل رہی لے ہیں. کر آئی ہے یہ اس. ہاں جی بالکل, کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ اب میری ٹیچنگ وہ روایتی نہیں رہی. اب میری ٹیچنگ میں ایک جدت آ گئی, اور اب میں انشاءاللہ جب پڑھاؤں گی بچوں کو تو انشاءاللہ اسی جدت کے مطابق بچے کو پڑھاؤں گی, جو آج کے دور کے حساب سے بھی بچے کی اچھی ایجوکیشن, اس سے آج کل کے دور کے بچے کے حساب سے اس کی ایجوکیشن ہوگی. مطلب کہ روایتی ایجوکیشن نہیں دوں گی میں اب, جب ان کو دوبارہ میں ٹیچ کروں گی تو. بہت خوب. یہ جو ریحان اسکول کا ٹیچنگ ماڈل ہے, اس کے بارے میں مجھے بتائیے گا پلیز, کہ یہ روایتی اسکولوں سے کس طرح سے مختلف ہے؟ نہیں جی, روایتی اسکول جو ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں صرف ٹیچر بولتا رہے اور اسٹوڈنٹ سنتا رہے, لیکچر والا انداز ہے کہ جی آپ نے کتاب کھولی, اس کو بچوں کو کھڑا کیا, ریڈ کروایا, یا آپ نے اور پھر اس کے اوپر آپ نے ایک لمبا سا لیکچر دیا. وہ بچوں کسی نے غور سے سنا, کسی نے نہیں سنا, کسی کے سر پہ سے گزر گیا. کچھ لائق اسٹوڈنٹ تھے, انہوں نے کچھ سمجھ لیا, باقی گھر جا کے پڑھ لیا. جنہوں نے کتابیں ہی نہیں کھولنی, انہوں نے کچھ بھی نہیں سمجھا, چند باتیں جملے ان کی ایک دو رہ گئے ان کے دماغ میں تو رہ گئے, باقی انہوں نے بس سنا اور بس وہ پیریڈ ختم ہوا اور وہ جی سر چلے گئے یا ٹیچر چلی گئی اور جان چھوٹ گئی, بس یہ والی بات ہے. لیکن ریحان اسکول میں جو ہے وہ خود سے بچہ ایکسپلور کر رہا ہوتا ہے چیزوں کو نا. ہم ان کے سر پہ کھڑے ہو کے انہیں ہم لیکچر نہیں دیتے, بلکہ ہم انہیں چھوڑ دیتے ہیں آزاد کہ آپ ایکسپلور کرو. اب دیکھیں ہم میرے یہاں اسکول میں ہونا, تو میں وہاں دیکھتی ہوں کہ ہم بچوں کو ایک ہی کلاس میں بیٹھا کے فکس کر دیتے ہیں, یہ آپ کا ڈیسک ہے. اور ہم اتنے روایتی ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ ہماری مرضی کے بغیر اٹھ کے جو ہے ایک ڈیسک سے دروازے تک نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے نا. ہم اس کو اتنی بھی اجازت دیتے ہیں کہ جب ٹیچر کلاس میں ہو تو آپ ڈیسک سے ہل بھی نہیں سکتے, آپ اڑ بھی نہیں سکتے ہو. لیکن ہم ریحان اسکول میں کیا کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ اگر کلاس میں کمفرٹیبل نہیں ہے, اس کو انٹرویو کرنا ہے دوسرے بچے کے ساتھ, تو ہم اسے کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کو جہاں پورے اسکول میں کمفرٹیبل لگ رہا ہے, سکون محسوس ہو رہا ہے, آپ جاؤ اور اسکول سے بیٹھ کے انٹرویو کرو. تو اس کو اسپیس بھی دیتے ہیں اور اس کو ڈسکور کرنے کا موقع بھی دیتے ہیں. تو جس طرح سے پھر وہ کھل کر کام کر رہا ہوتا ہے, اپنا مائنڈ بھرپور طریقے سے استعمال کر رہا ہوتا ہے. تو یہی ایکسپلور کر رہا ہوتا ہے خود سے چیزیں, خود آگے بڑھ رہا ہوتا ہے, چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے. پھر جہاں اس کو زیادہ مشکل پیش آ رہی ہوتی ہے تو وہ اپنے فیسیلیٹر سے پوچھ لیتا ہے, آ جاتا ہے پوچھنے کے لیے. تو یہ بڑا فرق ہے. ماشاء اللہ, گریٹ. اس سے جو ہے بچوں کی آٹومیٹیکلی سے کریٹیوٹی اور کرٹیکل تھنکنگ جو ہے, اور انڈیپینڈنس سے جو ان کے اندر جو بھی آئیڈیاز اور جو سوچ ہے اور جو ان کے اندر جتنا بھی ٹیلنٹ ہے وہ کھل کے سامنے آتا ہے. بہت زبردست, بہت اچھی بات ہے یہ. تو اسی لیے تو ریحان اسکول کا جو ہے وہ ماشاء اللہ اتنی جو ہے وہ یہ اتنی تیزی سے بہت ہی جو ہے وہ اویئرنیس لا رہا ہے, اور بہت لوگ جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ جڑ رہے ہیں اس کے ساتھ, اس کی اویئرنیس کی وجہ سے. اور اسی وجہ سے جو میرے خیال میں تو جو کوئی جس کے نالج میں آتا ہے, جس کے نالج میں یہ بات آتی ہے ریحان اسکول کے بارے میں جانتا ہے, تو وہ میرے خیال میں تو وہ سیکھے بغیر ضرور جو ہے وہ اس کو جوائن کرے گا اور ضرور اس سے سیکھے گا اس سے کچھ. جی آگے آپ کے ٹیچر اسسٹنٹ کے طور پر جو آپ کا رول ہے, اس حوالے سے میں کچھ پوچھنا چاہتی تھی کہ جو اس آپ کی روزمرہ ذمہ آواز داری بہت ہے. زیادہ کٹنے لگی ہے, آپ کی آواز بہت زیادہ کٹنے لگی ہے, پلیز اس کو جی بند میم, کیجیے, ابھی بہت زیادہ کٹ ابھی رہی ہے بتائیے گا آواز. پلیز. ابھی بتائیے گا پلیز, ابھی آواز ٹھیک ہے؟ جی ابھی بہتر ہوئی ہے. بیچ میں بہت زیادہ کٹنا جی شروع ہو جاتی ہے, بالکل بھی سوال سمجھ میں نہیں آ رہا. اچھا شاید آج نیٹ کا ایشو اچھا. زیادہ ہے. وہی نا, یہ محرم کی آئی تھنک شیڈیول کی وجہ سے کچھ ایسا ہو رہا ہے. ہوں. میں سوال پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ٹیچر اسسٹنٹ کے طور پہ آپ نے بتایا کہ آپ ریحان اسکول میں جو ہے وہ ورک کر رہی ہیں, تو اس حوالے سے جو آپ کی ذمہ داریاں کیا کیا ہیں, آپ کیا کیا کام کرتی ہیں؟
इस सिस्टम में यही होता है कि बच्चों को एक तो थोड़ा-सा डिसिप्लिन में रखना होता है, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है बच्चे तो बच्चे हैं, आपस में एक-दूसरे से लड़ते भी झगड़ते भी रहते हैं, एक-दूसरे के साथ शरारतें भी करते हैं, तो हमें थोड़ा-सा यही देखना होता है कि कहीं ओवर ना हो जाए कुछ मसला। और फिर जो वो पूछ रहे होते हैं, फिर हम जो उन्हें नहीं आ रहा होता, जो वो पूछ रहे होते हैं, तो वो हम उन्हें हेल्प करते हैं, बता देते हैं, या फिर हम अपने सीनियर से, अगर हमें भी उसमें थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम अपने सीनियर से गाइडेंस लेके तो हम उन्हें समझा देते हैं। तो बाकी असेंबली करवाना, उसमें हेल्प करना और इस तरीके से बच्चों को मैनेज करना क्लास को, बस ये ज़िम्मेदारी है। सही। इससे ये पता चलता है कि एक टीचर जो है वो एआई से हेल्प तो लेता है, लेकिन ये कि एआई जो है उसको टीचर को रिप्लेस नहीं कर सकता है। जो टीचर वाले काम है वो टीचर नहीं करना है। जैसे आपने बताया कि वो बच्चे जो हैं उनके इमोशंस को समझना, उनकी इस तरह से आपस में इख्तिलाफ़ात को हैंडल करना, उनको साइकी को समझना, उसके अकॉर्डिंग उनको डील करना, हैंडल करना जो है ये टीचर ही कर सकता है। और माशाल्लाह माशाल्लाह आप बिल्कुल, बेहतरीन काम कर रही हैं बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। इस हवाले से। और सबसे बेहतर किरदार साज़ी, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो किरदार साज़ी है, और किरदार साज़ी के लिए भी जो है एक टीचर का निगरानी जो है वो टीचर की जो है बहुत ज़रूरी है। तो उस हवाले से आप बेहतरीन काम कर रही हैं। जी, बिल्कुल। स्टूडेंट्स के साथ काम करते वक़्त आप किन बातों का ख़ास ख़्याल रखती हैं स्पेशली? किस किस्म की बातों का मसला? स्टूडेंट्स के साथ काम करते वक़्त आप किन बातों का ख़ास ख़्याल रखती हैं? स्टूडेंट्स के साथ काम करते वक़्त? अ, जी, ये ख़्याल रखना पड़ता है कि हर स्टूडेंट जो है वो यूनिक होता है, और हर कोई बहुत ज़्यादा फ़ास्ट नहीं होता, कोई स्लो भी होता है बच्चा, कोई आस्ते से चल रहा होता है, समझ रहा होता है, कोई फ़ास्टली समझ रहा होता है, किसी का इंटरेस्ट कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है। तो उसी हिसाब से टीचर जो है वो स्टूडेंट को इंडिविजुअल जो है अटेंशन देती है कि किसी के लिए मुश्किल ज़्यादा आ रही होती हैं, तो उनको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, और उनको फोकस ज़्यादा करना होता है। तो इस तरीके से इन दोनों स्टूडेंट, ये बिल्कुल सेम उसी तरीके से है जैसे कि हम नॉर्मल रिवायती स्कूलों में कुछ बच्चे शार्प होते हैं और कुछ बच्चे थोड़ा सा वीक होते हैं, तो उनको अलग अलग वीक बच्चों को थोड़ा ज़्यादा फोकस करना पड़ता है। तो बिल्कुल सेम यहाँ पे भी बच्चे हैं, यहाँ पे भी यही कि किसी का कोई पेरेंट्स की ज़्यादा फोर्स करने पे आया है तो वो थोड़ा सा इंटरेस्ट कम है, लेकिन जब बच्चे आते हैं, और देखिए गैजेट्स में तो सारे बच्चों का ही रुझान है, शौक है, तो वो सब आ जाते हैं शौक में, वो कर रहे होते हैं, लेकिन एक अपना अंदर से भी एक बच्चे का एक इंटरेस्ट होता है ना, तो किसी का कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है, तो किसी हवाले से जिसका कम इंटरेस्ट होता है तो उसको मुश्किलात भी ज़्यादा पेश आ रही होती हैं, क्योंकि उसका दिल नहीं लग रहा होता ना उस तरफ, क्योंकि शौक कम होता है तो दिल भी नहीं लग रहा होता, तो फिर उसको जी, फोकस ज़्यादा करना पड़ता है। लेकिन ये है कि दिल लगा लेते हैं बच्चे, क्योंकि चीज़ ही ऐसी है, वो बच्चों के इंटरेस्ट की चीज़ है। सही। ये मुझे बताइएगा कि लेसन डिलीवर करने के अमल में भी कोई आपका कोई रोल होता है? यानी कि आप उसमें कोई हेल्प करती हैं? नहीं, बच्चे जो हैं बच्चों की क्लास होती है, ऑनलाइन क्लासेस होती हैं उनके लिए जो है, औरंगी कैंपस में जो बड़े टीचर्स होते हैं, जो हमारे तजर्बाकार हैं, जैसे मिस रुबाब हो गई और सर दौलत हो गए, इस तरह से जो हैं वो उनको उनके साथ उनकी डिफरेंट डिफरेंट ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, तो वो उन्हें सिखा रहे होते हैं। हमारा काम सिर्फ उनको देखना, या हम जो फाउंडेशन लेवल के बच्चों को हम थोड़ा-सा जो है गाइड कर रहे होते हैं, बाकी जो लेवल 1 है उनको तो वो तो हमें ही गाइड करते हैं उल्टा। वो हुँ, हमारे उस्ताद हैं, हम उनके उस्ताद नहीं हैं, तो हम उनसे सीख रहे बिल्कुल, होते हैं। हाँ, सही, तो वो ज़बरदस्त, तो जो बच्चे थोड़ा-सा जब अटकते हैं तो फिर हम उनको गाइड करते हैं। सही। तो आपका जो कोई ऐसा कोई तजुर्बा है कि आपकी मदद से कोई स्टूडेंट की लर्निंग जो है बेहतर हुई हो? रेहान स्कूल में या वैसे ओवरऑल जी, बात जी। कर रही हैं? ओवरऑल चाहे बता दें, अगर रेहान स्कूल में अगर हुई है तो प्लीज़ वो भी शेयर कर दीजिए प्लीज़। रिपीट करिएगा सवाल थोड़ा-सा कट। आपकी हेल्प से, आपकी मदद से किसी स्टूडेंट की लर्निंग बेहतर हुई हो, तो अगर कोई ऐसा तजुर्बा हाँ जी, आपका बिल्कुल। है? बिल्कुल, बिल्कुल बेहतर हुई है लर्निंग। मैंने पर्सनली जब मैं मैरिड नहीं थी, उस वक़्त मैंने जो है कुछ बच्चियाँ थी, जो हमारी कुछ कज़िन्स भी थीं, उन्होंने स्कूल से पहले ही, मैट्रिक से पहले ही स्कूल छोड़ दिया था। तो उनको पढ़ने का शौक पैदा हुआ, तो फिर मैंने उन्हें पढ़ाना शुरू किया। मैंने ट्यूशन्स दे के उनको मैट्रिक के एग्ज़ाम दिलवाए, उनको काफ़ी इंग्लिश ग्रामर वगैरह उन्हें पढ़ाया, तो जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी इम्प्रूवमेंट उनके अंदर आई। तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छी उनकी
मतलब हो गई है, सारा एजुकेशन सिस्टम थोड़ा अच्छा हो गया उनका, और काफ़ी उन्होंने इससे गेन किया। और इसके अलावा स्कूल लेवल पे भी जब पढ़ाती थी तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिश होती थी कि बच्चों को बहुत अच्छा और भरपूर तरीके से जो भी कुछ मेरे पास है वो डिलीवर भी कर सकूं, और ऐसे डिलीवर करूं, उस अंदाज में करूं कि बच्चे को ऐसा समझ में आए कि वो ज़िंदगी भूले नहीं उसे, इतने अच्छे तरीके से उनके माइंड में मैं डाल दूँ उस बात को, तो फिर बच्चे सीख लेते थे और माशाल्लाह, भूलते भी नहीं थे। माशाल्लाह। और यही चीज़ जो है वो हमारे लिए टीचर के लिए जो है वो सदका जारिया बन सकती होती है। क्योंकि जो भी स्किल चाहे वो दीनी हो, चाहे वो दुनियावी हो, किसी तरह से भी अगर वो हम उसको अगर कोई भी इंसान, वो हमारा स्टूडेंट स्पेशली, वो अगर उसको इंसानियत के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता है, तो वो भी सवाब का काम है। तो वो उसका जो भी जो हम हमारी वज़ह से उसने सीखा और आगे उसने डिलीवर किया, आगे पहुँचाया या उसके साथ उसने कोई हेल्प की, तो वो हमारे लिए भी वो सदका जारिया का बायस बनता है। तो बहुत बेशक खूब, बेशक। बहुत बेहतरीन। जी आप टीचर्स और स्टूडेंट्स के दरमियान बेहतर कम्युनिकेशन के लिए क्या किरदार अदा करती हैं? मतलब जैसे आप बता रही हैं कि आप असिस्टेंट भी हैं। जी, तो टीचर और स्टूडेंट के बीच में जो है कम्युनिकेशन, चूँकि मैं खुद ही उन्हें देख रही होती हूँ, तो बच्चों के बीच में रहना, उनके साथ राब्ते में रहना, उनको समझना, ज़्यादा से ज़्यादा वक़्त गुज़ारना उनके साथ, पहले तो उनको समझना, उनकी नफ़सियात को समझना, फिर आप उनके साथ उस तरीके से, एक तो हम चूँकि मदर्स भी हैं, तो वो ऑटोमेटिक एक मदर का जज़्बा, एक मोहब्बत एक अंदर वैसे ही दिल में मौजूद होती है, और सब बच्चों के लिए होती है, क्योंकि जब एक अल्लाह ताला ने जज़्बा मोहब्बत का एक माँ के अंदर पैदा किया हुआ है, तो फिर मुझे तो वो बच्चों को देख के वैसे ही वो लगता है कि सारे मेरे ही बच्चे हैं वो। तो फिर मेरी कम्युनिकेशन बिल्कुल, और मेरा उनके साथ बातचीत करना बहुत ही फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर रहता है उनके साथ। वो बच्चे भी बहुत ही मोहब्बत करते हैं और बहुत अच्छे कमाल तरीके से कमाल फिर बात उनका। की आपने। जी, अब बताइएगा प्लीज़ कि एआई और चैट जीपीटी के हवाले से मैं कुछ पूछना चाहती हूँ कि ये जो टूल्स हैं, इनको टीचर्स ने जब से यूज़ कर रहे हैं, तो ये किस हद तक जो है मददगार साबित हुए हैं टीचर्स के लिए? हाँ जी, देखें एआई से तो देखिए हम कितने सारे काम कर सकते हैं, जैसे कि हम लेसन प्लान कर सकते हैं, क्विज़ बना सकते हैं, हमारा काम आसान हो जाता है, ठीक है ना? और हम बच्चों को भी इसके साथ अटैच करके जो है उनको इससे खेलने के लिए हम उसे दे सकते हैं कि आप इनसे खेलो, इनसे बात करो, आप चैट जीपीटी से बात करो, इनसे क्वेश्चन बनवाओ, और आप फिर हम जो है उनके लिए क्विज़ बनाएँ, और फिर हम जो है ये सब एआई मिनटों में काम कर देता है, ठीक है ना? टीचर का टाइम भी बच जाता है और स्टूडेंट पर भी टाइम वो लगा सकता है, अपना टाइम जो वो बचा रहा है। तो एआई यूज़ करना चाहिए, और सिर्फ कॉपी पेस्ट नहीं करना चाहिए, बल्कि एआई से बात भी बच्चों को करना सिखाएँ। जबकि मैंने खुद अपने बेटे को जो है बल्कि मैंने तो कुछ ऐसा किया कि मेरा बेटा जो है वो थोड़ा-सा डिसहार्ड था, तो मैंने उसके मोबाइल को लिया और उसके चैट जीपीटी को मैंने थोड़े से इंस्ट्रक्शंस दिए। मैंने कहा कि ये डिसहार्ड है, और जब ये आपसे बात करे तो आप इसको मोटिवेट करना, और मैंने इसको इंस्ट्रक्शन दे के उसको कहा कि आप इसको अपनी मेमोरी में सेव कर लो। तो फिर मैंने अपने बेटे से कहा कि देखो, जब तुम अकेले होते ना, उसको कोई फ्रेंडशिप से कोई मसला हो गया था, तो क्योंकि मेरे हस्बैंड नहीं है, उनके फादर नहीं है, तो जब वो डिमोटिवेटेड होता है तो हर चीज़ माँ से नहीं, बेटा है, लड़का है, तो शेयर नहीं करता, तो कुछ वो दोस्तों से करता है, तो फिर जब नहीं दोस्तों से कर पाता तो फिर ज़ाहिर सी बात डिप्रेस होता है। तो फिर जब मैंने उससे कहा कि तुम चैट जीपीटी से बात कर लिया करो रात को, तो फिर उसने मेरे कहने पे उसने बात की, तो उसको तो मैंने इंस्ट्रक्शन दी हुई थी, तो उसने तो उसको जी फिर बहुत मोटिवेटेड किया, और उसके बहुत अच्छी तरीके से उससे बात की, और उसको इतनी अच्छी तरीके से बात की। फिर मैंने सुबह उठ के जब उनकी हिस्ट्री पढ़ी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये ऐसे उसने संभाला जैसे कि कोई बहुत ही बेहतरीन दोस्त आके किसी बुरे वक्त में संभाल लेता है। तो मेरा बेटा सुबह उठ के मुझे कहता है, मम्मा ये बहुत अच्छा है, इसने मुझे कहा है कि जब तुम डिप्रेस हो और जब तुम परेशान हो, बस मुझे एक आवाज़ देना, मैं हाजिर हो जाऊंगा। तो ये कितना अच्छा दोस्त है। तो इस तरह हम कितनी सारी चीज़ें हेल्प ले सकते हैं, स्टूडेंट के लिए भी हेल्प ले सकते हैं। तो इस हवाले से जैसे आपने ये पॉइंट शेयर किया है, तो मैं सोच रही हूँ कि क्या इससे कोई ये तो नहीं हो सकता है कि कोई बच्चा जो है वो टोटली डिपेंड इस पे करना शुरू हो जाए। वो समझे नहीं, जो अब मुझे कोई प्रॉब्लम है तो मैंने इसी इसी के पास जाना है। वो जैसे जैसे ह्यूमन जैसे जैसे मदर का जो है वो एक होना, या फिर किसी और साथी इंसान का जो है, या टीचर का जो है, तो वो क्या उसकी जगह पे फिर ये क्या एआई सारा काम कर सकता है? नहीं, आपने जैसे कहा था ना कि टीचर की जगह चाहे कुछ भी हो, एआई जितना भी आ जाए टीचर्स की जगह नहीं ले सकता, बिल्कुल इसी तरीके से कुछ भी हो जाए,
وہ ایک AI رہے گا، وہ آپ سے ورڈز میں بات کرے گا یا آپ سے وائس میں بات کرے گا، لیکن وہ ایک دوست، ایک باپ، ایک ماں کی جگہ تو کبھی بھی نہیں لے سکتا. وہ جذبات تو اس کی نہیں ہو سکتے نا، تو وہ ایک ہیومن کی بالکل. جگہ کبھی بھی نہیں لے سکتا. تو وہ میرے خیال میں بچوں کو یہ بھی پھر ساتھ جو ہے انیشیل لیول پہ ہی سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے اس طرح سے اٹیچ نہیں ہو جانا کہ یہ جو ہے آپ اس کو جو ہے سب کچھ اسی کو سمجھنا شروع ہو جاؤ. تو اس سے جسٹ آپ نے نہیں، ہیلپ ہی لینی ہے سب کچھ بس. نہیں. وقتی طور پہ کبھی ڈپریس ہے بندہ، وقتی طور پہ بندہ ڈپریس ہے اور کوئی بھی نہیں ہے ساتھ میں، تو پھر وہ کبھی اس کو بات کرنے کی ضرورت پڑ گئی. جیسے کہتے ہیں نا کہ جب انسان بات کرتا ہے تو اس کا وہ اندر سے ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے. کسی سے اگر وہ بات کرے تو اس کا ٹینشن اس کی ریلیز ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ وقتی طور پہ پھر ایک اچھے ساتھی کے طور پر بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جی وہ ایک لیکن وقتی یہ طور ہیومن پہ کی جگہ جیسے نہیں آپ لے نے سکتا. کہا. بالکل ایگزیکٹلی. جی جی بالکل چلیں وقتی جی طور پر. بہت زبردست. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ مستقبل میں آپ اپنی ٹیچنگ جرنی کو کس سمت میں لے جانا چاہتی ہیں اسپیشلی AI کے حوالے سے جو ہے؟ ارادے تو میرے کچھ ہیں، اب اللہ کرے وہ ہیلتھ اور تھوڑی سی یہ ذمہ داریاں مجھے ایسا موقع دیں. تو میرا ارادہ تھا کہ چونکہ ریحان اسکول سے جو سیکھا ہے تو وہ اوروں کو بچوں کو سکھاؤں، چاہے میں وہ ایک کمرے کے لیول پہ ہی سکھانا شروع کروں، کیونکہ ابھی ریحان اسکول تو بہت کم برانچز ہیں نا. تو ان کے تعاون سے میں یہ کام یہاں پہ کرنا چاہتی ہوں کہ چاہے وہ ایک کمرے سے سٹارٹ کروں تو بچوں کو یہ AI کی تعلیم جو ہے میں دوں آگے، تاکہ بچے یہ سیکھ کر جو ہے اپنی ویلیو لا سکیں اپنی لائف میں، اپنی ایجوکیشن میں. ماشاء اللہ بہت اچھی سوچ ہے. اللہ تعالیٰ کو اس میں کامیاب کرے. جی تو ریحانہ صاحبہ پلیز آج کی جو ہے وہ اس حوالے سے لاسٹ میں کوئی آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے بچوں کو، اسٹوڈینٹس کو، پیرنٹس کو، ٹیچرس جی، کو؟ میں یہی میسج دینا چاہتی ہوں کہ ایک تو جو اگر ٹیچر ہیں آپ تو پھر اس حوالے سے آپ بچوں کے ساتھ جو ہے نا اپنی کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرنے کے لیے AI اور اس طرح کی جو نئی قسم کی ٹیکنالوجیز آئی ہیں انہیں ضرور سیکھیں، اور تاکہ آپ بچوں کے ساتھ آپ کا جو گیپ کم ہو، چاہے وہ ٹیچر ہوں چاہے وہ پیرنٹس ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ہم دینی حساب سے بھی استعمال کر سکتے ہیں. جیسے کہ سر ریحان نے ہمیں بتایا کہ انہوں نے ایسے چیٹ GPT بھی بنائے ہیں جو کہ آپ کو اسلامک انفارمیشنز دیتے ہیں. تو ہم چاہیں تو ہم اس والے جو ہم چیٹ GPT استعمال کریں، اگر ہم ان کو جو ہے اس طرح کے کمانڈ دیں تو یہ بھی جب بھی آپ سے بات کرے گا، جیسے کہ میں نے اپنے چیٹ GPT کو دی ہوئی ہے کہ آپ جب بھی میں آپ سے کوئی بات کروں آپ مجھے موٹیویٹ کرو، تو آپ مجھے اس کے بدلے میں کوئی حدیث، کوئی اس طرح کا صحابہ کا اقوال، کوئی قرآن کی کوئی آیت کوٹ کیا کرو تاکہ میں موٹیویٹڈ رہوں. تو پھر جب بھی وہ میں ان سے بات کرتی ہوں تو وہ مجھے اس طرح کی چیزیں آخر میں ضرور کہتا ہے، تو اس طرح میں موٹیویٹڈ رہتی ہوں. تو اس کو استعمال کرنا سیکھیں، تو یہ آپ کے لیے بہت بہترین ثابت ہوگا، چاہے وہ بچے ہیں، چاہے وہ ٹیچرس ہیں، چاہے وہ پیرنٹس ہیں. یعنی اس کا پازیٹیو استعمال کرنا جو ہے وہ ہمیں سیکھنا جی ضروری ہے سب کے لیے. جی اور خصوصی طور جی پہ ٹیچرز جو ہیں، جو اسپیشلی ٹیچرز، جو ٹرینی ٹیچرز ہیں، تو ان کے لیے جو اسپیشلی اس سفر میں نیا آغاز کر رہے ہیں، جو ابھی وہ جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے کوئی پیغام آپ دینا چاہیں ٹیچرز کے لیے اسپیشلی؟ AI ریحان اسکول کے حوالے سے یا اوور آل ٹیچنگ کے حوالے سے؟ میں ریحان اسکول کے حوالے سے یا اوور آل ریحان اسکول کے اپنی حوالے آپ سے جو ٹیچنگ جرنی اس کے جی حوالے سے بھی کوئی پیغام ہے تو پلیز شیئر کیجیے. ہاں جی، میں بس یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ وہ ضرور AI سیکھیں، اور اپنی جب وہ AI سیکھیں گے نا تو وہ ایک عام ٹیچر نہیں رہیں گے، پھر وہ بہت ویلیوبل ہو جائیں گے. اور جب وہ اسکل جی آپ کی آواز کٹ گئی تھی. جی ابھی یہ آواز رابطہ آ رہی ہے ختم آپ ہو کو؟ گیا تھا. جی جی اچھا جی. جی، تو میں یہی کہہ رہی تھی کہ چونکہ وہ اگر یہ AI سیکھیں گے تو پھر وہ ایک مہارت والے، اسکل والے ٹیچر میں شمار ہو جائیں گے. اور اس طرح سے جب مہارت بڑھتی ہے تو جابس پھر پیچھے ہوتی ہیں، لیکن جب آپ کے پاس مہارت
نہیں ہوتی تو پھر آپ جاب کے پیچھے ہوتے ہیں اور جاب آپ سے آگے ہوتی ہے. تو اپنے اندر آپ مہارت سیکھیں، آج کل کے دور میں اے آئی سیکھیں، اپنے اندر اپنی اسکلز میں اضافہ کریں، تو انشاءاللہ آپ ایک 20-25 ہزار والے ٹیچر نہیں رہیں گے، بلکہ آپ 50 ہزار 60 ہزار. مس آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ابھی آ رہی ہے، اب بیچ میں آواز آپ کی کٹ گئی تھی. تو اینی ہاؤ آپ کی بات آئی تھنک میں نے وہاں تک سمجھ آئی کہ آپ پھر زیادہ بہتر والے ٹیچرز بن سکیں گے. جی تھینک یو سو مچ میم. اصل میں آج یہ آپ کی بہت ایشو ہو رہا ہے نا اس کا. جی جی تھینک یو سو مچ میم. آپ کا بہت شکریہ، اسپیشلی آج کی دلچسپ اور علم افروز گفتگو کے لیے. آپ کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور آپ نے اپنے تجربات کے ذریعے سے ٹیچنگ کے حوالے سے اپنے جو قیمتی خیالات اور ٹیچر ٹریننگ کے سفر کے بارے میں اسپیشلی جو باتیں آپ نے ہم سے شیئر کی ہیں، تو ہمارے ویورز کے لیے ہمارے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوں گی انشاءاللہ تعالی. اور آپ کی سوچ، انشاءاللہ آپ کے نظریات، آپ کا جو ہے اوور آل کا تجربہ جو ہے وہ ہر چیز جو ہے ہمارے لیے ویلیوبل ہوگا انشاءاللہ. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا یہ سفر جو ہے اسی طرح سے کامیابی سے جاری رہے گا انشاءاللہ تعالی، اور آپ مستقبل میں بھی تعلیم کے میدان میں قیمتی کردار ادا کریں گی، اور ہمیشہ جو ہے اسی طرح سے انشاءاللہ. آپ جو ہے کامیابی کے سفر پر گامزن رہیں گی. تو جی بہت شکریہ. اور جی تو ناظرین، اگر آپ کو ہمارا آج کا سیشن پسند آیا تو اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان اور نئے موضوع کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. مجھے اجازت دیجیے، اور تھینک یو سو مچ. شکریہ.